अस्सलाम वालेकुम। अहम तरीन और ताज़ा तरीन जो ख़बर है जो मिली है, वो ज़रिया भी कहा जाए या सरिया कह दिया जाए या जो मर्ज़ी कह दिया जाए, तो आप समझ लें कि सहाफ़त की दुनिया के दादा हैं जिन जहाँ से ख़बर मिली है। और ख़बर ये है कि जनाब इमरान ख़ान का जो है ना, बाकायदा इमरान ख़ान ने सरेंडर किया। उसने कहा कि मेरे पर चूहे छोड़ देते हैं, कभी नेवले छोड़ देते हैं, कभी अज़ा आ जाता है और मैं सोते में परेशान होता हूँ और जो है दिन भी ख़राब रात भी ख़राब। लिहाजा मैं जो है ना बाज आया ऐसी सियासत से मैं लानत भेजता हूँ। मैं बिल्कुल जो है ना खैर बात करना चाहता हूँ। तो ये बिल्कुल सेम वही सूरत हाल हुई थी जो कि वो धरने में कहते थे कि खान साहब फरमाते थे कि मैं जनाब अवाम के साथ जो है ना सड़कों पे सोऊंगा। और पहली ही रात को जब 11 बजे और मच्छर आए 15-20, तो खान साहब ने कहा जी मैं चला बनी गाला और आप सही यहाँ पे ही सो। तो ये आपको बड़े अच्छे तरीके से याद है। सेम सूरत हाल ये बनी है कि अब जो है ना चूहे और बिल्लियाँ और खरगोश, ये खरगोश नहीं नेवले जो है ना ये सर चढ़ गए हैं खान साहब के। तो खान साहब की तकरीबन डील मुकम्मल है और डील के बारे में उन्होंने ये कहा जी ठीक है बीच में जो है ना वो भाई लोग आ जाए, यानी कि आप समझ लें कंट्रोल टावर कह लें उसको, पावर समझ लें आ जाए। तो पावर वालों ने कहा नहीं नहीं जी नहीं, हमने बीच में पड़ते, इमरान खान साहब की कोई जिम्मेदारी नहीं ले रहा। फिर वो जिम्मेदारी लेने के ऊपर बात आई तो बड़ी बड़ी जगह से अमेरिका ने कहा कि हम नहीं लेते, बरतानिया ने कहा हम नहीं लेते, तो इसकी जिम्मेदारी कोई नहीं, ये कल जाके फिर डांस शुरू कर दे। ये बता देता है कि पाकिस्तान में मौसम 12 होते हैं, पूरी दुनिया में 4 होते हैं, इसके फॉलोवर्स मानते हैं। ये कल को जाके जनाब ये बात कह दे कि जनाब मेरी तो कोई डील हुई नहीं है, ये जो मैं वीडियो रिकॉर्ड करके ये चलाई है ये तो बनी बनाई वीडियो है, ये तो मैं हूँ ही नहीं, फिर क्या कर लेंगे। तो किसकी किसी भी बात का कोई एतबार नहीं है। तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के ऊपर जो है ना सबको एतमाद है। तो सब ने ये कहा कि मियाँ साहब आप जाओ और डील करो। तो जमैमा को जो उनसे ना कहा गया, जमैमा ही सारी डील करवा रही है। वो कह रही है इसका लूटा हुआ माल सारा मेरे पास है, इसका जो इसके जो बच्चे हैं वो मेरे पास हैं, जो इसकी पहली जो बेटी है वो मेरे पास है, तो इसकी गारंटी जो उनसी है ना मैं किस तरीके से दूँ, वो आए बाएँ शाएँ कर रही है। तो फिर ये तय पाया जो मेरा जो जरिया है, तो वो आप समझ लें कि सहाफ़त के दादा हैं। तो वो ये बताते हैं कि जनाब इमरान खान साहब को ये कहा गया कि जी ठीक है, अगर जमैमा मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के पास आए और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करे और वो ये कहे कि जी हमने जितनी लूट मार करनी थी कर ली, और अब जो मेरा ये शोहर है जो ओरिजिनली शोहर है, और ये जो है ना इसकी मैं गारंटी देती हूँ कि ये किसी भी किस्म की सियासी या कोई इंतशारी बात नहीं करेगा, हम इंजॉय करेंगे, जो हमने पैसा लूटा हुआ है उसको इंजॉय करेंगे, और जो हमने बेवकूफ़ बनाना था, जो इनको हम यूथिया कहते हैं या जो पीटीआई के फॉलोवर्स हैं या इमरानडूज हैं, ये सारे जो है ना डूअर्स ये जाए जहन्नम में। और आज के बाद हम अपनी तफरी करेंगे, अपनी मौज मस्ती करेंगे और पार्टियां करेंगे, जो भी करना है। आपको पता ही है 100 किस्म के वो जो ना खुल खुला के सारे होते हैं नंगे पलंगे, तो वो करते फिरेंगे, डांस डूंस करेंगे, लेकिन कोई सियासी बात नहीं करेंगे, किसी किस्म का इंतजार नहीं फैलाएंगे। उम्र के उस हिस्से में आपको पता है कि 70 से ऊपर के इमरान खान साहब हैं, वो भी तकरीबन कोई 60-65 की तो है ही है, लेकिन फिर भी दवाइयाँ खा के बड़ा हिसाब किताब है। तो ये हिसाब किताब बनना ये हमारे पास जो है ना इतला है। तो जिसने इतला दी है तो वो आप समझ लें कि जो है सहाफ़त के दादा हैं और बड़ी अंदर की खबर रखते हैं। अब देखें किस हद तक होती है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जाते हैं वहाँ पे, अगर जमैमा आती है तो यही कहा गया है कि ठीक है मियाँ साहब ने तो जाना है, बच्चों से मिलना है, अपनी ट्रीटमेंट करवानी है हफ्ते के लिए, तो आप टाइम सेट कर लेना, वहाँ पे चले जाना, प्रेस कॉन्फ्रेंस हो जाएगी, 100-200 बंदा आ जाएगा और सारी दुनिया से, और वो बता देना आप खुल खुला के कि जितना माल है वो मेरे पास है। और ये तो इमरान शफकत साहब भी बता चुके हुए हैं कि सारा माल जो है ना वहीं पे पहुंचता है। इसी के ऊपर तो वो अरेस्ट हुए थे, AQS लाइव में उन्होंने ये बातें की थी, फिर वो प्रॉब्लम में आ गए थे। तो खुल खुला के बात करें। तो ये है जी एक खबर।
سیکنڈلی چلیں یہ تو خبر ہو گئی ذریعے اور سریے کی. تو اب میں آپ کو دوسری جو ہے نا اصل بات بتاتا ہوں جو سیریس بات ہے. اور وہ سیریس بات یہ ہے کہ جو معاملات ہیں نا پنجاب کے اندر وہ ایوری ڈے بہتر ہوتے جا رہے ہیں. اور پورے جو بیوروکریسی ہے نا وہ اگر پریشان ہوتی تھی نا جتنی میاں محمد شہباز شریف سے، اور اس سے آپ سمجھ لیں کہ 10 گنا زیادہ ہے. ایک ایس ایچ او تو بڑی دور کی بات ہے، ایک اے ایس آئی کو جو ہے نا ادھر سے ادھر کرنا بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. میرٹ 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 یعنی کہ جس کا حق بنتا ہے، جس کی پرفارمنس ہے وہی کام کر رہا ہے. اور ان وجوہات کی بنا پہ ایک کلرک اور ہر چیز جو انسان کلرک سے لے کے ہیڈ کلرک سے لے کے جونیئر آفیسر سے لے کے میڈیم آفیسر سے لے کے جوائنٹ سیکرٹری ڈپٹی سیکرٹریز تمام کے تمام جو انسان وہ ایک لگن کے ساتھ کام کرنا شروع ہو گئے. اور صورتحال یہ بنی ہے کہ اب جو بڑے افسران ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طریقے سے کہ یہ نظام چل رہا ہے اپریسیشن بھی مل رہی ہے اور جتنا تھرو پراپر چل رہا ہے. یعنی کہ پہلے کیا ہو رہا تھا کہ نیب سے بچنے کے لیے آفیسرز کہتے تھے کہ کسی جونیئر آفیسر کا نام لکھ دیا ریکمنڈیشن ٹو دس اینڈ اوکے، تو وہ اپنے اوپر ذمہ داری نہیں لیتے تھے، نیچے کی ریکمنڈیشن ڈال دیتے کہ اس نے کہا تھا لہذا میں کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، تاکہ کل نیب کا کیس بنے. تو وہ جناب اب پوری جو ہے نا اتھارٹی لے رہے ہیں، پوری ذمہ داری لے رہے ہیں اور اتھارٹی کے ساتھ کام کر رہے ہیں. تو ایکسیلنٹ ورک چل رہا ہے. کوئی شک نہیں ہے کہ جو عمران خان صاحب کی جو بیج بوئے ہوئے ہیں یا جن کو وہ یہ کہتے تھے کہ ہم نے ایسی مائنز لگائی ہوئی ہیں، یعنی کہ دھماکہ خیز مائنز لگائی ہوئی ہیں سسٹم میں کہ اس کو نکالتے عرصہ لگ جائے گا. بہرحال ہم نکل رہی ہیں. مہنگائی آپ کو پتہ ہی ہے، ڈالر کا ریٹ پتہ ہے آپ کو، اور پورا فنکشن جو انسان خراب ہوا ہے. تو اس میں جو صورتحال چل رہی ہے نا اس کا ثمر اس وقت میں پنجاب کی عوام کو تو ملنا شروع ہو گیا. یعنی کہ اگر آپ کہہ لیں کہ کوئی 10% پریشان ہے نا دیگر صوبوں میں، تو وہ 5% جو ہے نا اس کا آدھا جو پریشانی ہے نا وہ پنجاب کے اندر ہے. وہ بھی جو انسان بتدریج بہتری کی طرف جا رہا ہے. معاملہ دوائی مل جاتی ہے، صفائی ہو جاتی ہے، پانی تھوڑا صاف مل رہا ہے، پانی وافر مل رہا ہے. ایگریکلچر کے اندر جو ہے نا انٹرنلی اتنی اناؤنسمنٹ نہیں ہو رہی، بہتری ہوتی جا رہی ہے. بے گھر لوگوں کے لیے بھی یہ جو اسکیم آئی ہے، بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ تیز ہوئے ہیں کہ یار ٹھیک ہے اپنا جو ہوم سلور ہے، جو اپنا جمیوں پونجی ہے وہ کٹھی کرو، کسی طریقے سے پلاٹ مل جاتا ہے تو گھر بنا لو. اس طریقے کی یعنی کہ سوچ بنی ہوئی ہے. تو ایکسیلنٹ ورک ہو رہا ہے. اور جو صورتحال لگ رہی ہے کہ اگر آج بھی الیکشن آ جائے، آج کے دن بھی الیکشن آ جائے، واضح اکثریت جو ہے نا بہت بڑی اکثریت جو ہے نا وہ پی ایم ایل این کی ہے. اور اگر 6 مہینے اسی طرح سے مزید گزر گئے تو پھر آپ سمجھ لیں کہ نواز شریف ہی نواز شریف ہوگی. پنجاب کی حد تک کی میں بات کر رہا ہوں. اور فیڈرل کے اندر جو ہے نا اس وقت میں بہت ہی بڑی ذمہ داری اٹھائی ہوئی ہے کہ بس پاکستان کو ڈیفالٹ نہیں ہونے دینا. ڈیفالٹ ہوئے تو پورا جو آپ کہہ لیں ڈاکٹرائن اور نیٹ ورک مل کے جو کام کر رہے تھے وہ یہی کر رہے تھے کہ پاکستان کو ڈیفالٹ کر کے ڈی نیوکلیئر کریں گے اور ہماری موجیں اور حالانکہ موجیں نہیں، سب بیڑے ہی غرق ہو جاتا. یہ جتنے ہیں نا اس طرح کے لوگ جو ذہنی خناس، جن کو رائے کہ ہم انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ پہ بھروسہ کر کے ایسے کام کرتے ہیں، تو آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کہ اس طرح کے لوگوں کی کپڑے بھی نہیں بچتے. لیکن ان کی کوئی حوث ایسی ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ سچے ہیں. آپ کو یاد ہے مشرف نے اس ملک کا کیسے بیڑا کر رکھا تھا؟ بعد میں ایک امریکن ویزے کے لیے کیسے دوسروں کو ہاتھ لگا رہا تھا، منتیں سماجتیں، ویڈیو بنائی اگلوں نے. جس جگہ کی ویڈیو مشرف کی وہ بنی ہوئی ہے نا، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ کوئی ویڈیو بنا لے. لیکن انہوں نے بتایا کہ یہ اوقات ہے اس ڈکٹیٹر کی جو لوگوں کی زندگیوں کا مالک بنا ہوتا ہے. وقت کا فرعون تھا مشرف. تو یہ کسی کو نہیں ملتا، اپنے مفادات کے ہوتے ہیں. لیکن یہ ایک میتھڈ ہوتا ہے، یہ ایک میجک ہوتا ہے کہ انسان کے اندر حوث ڈال دی جاتی ہے. جیسے ابھی یوتھی ہیں، وہ ہیں ہمارے وجود کا حصہ ہی لیکن پاگل ہوئے ہیں. ان سے پوچھو جی عمران خان، وہ بتاتا ہے 12 موسم ہوتے ہیں، اگلے گنوا بھی دیں گے. وہ کہتا ہے پانی کا کنواں کھودو، وہاں سے پیٹرول نکل آتا ہے، گیس نکل آتی ہے، وہ بتائیں گے، وہ کہیں گے بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے.
وہ مطلب اس بات پہ بھی راضی ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ جانتے ہی نہیں ہیں کہ واقعی میں سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جو تھا نا، جو عمران خان کہہ رہا تھا جرمنی اور جاپان کی سرحدوں پر انڈسٹری لگی تھی، آپ جانتے ہی نہیں ہیں، وہ سمجھتا ہے، تو اس جگہ پہ آپ کیا کر لیں گے؟ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.